पैसे देने के अलावा और कोई रास्ता नहीं, चुप रहने के अलावा और कोई रास्ता नहीं, भाग जाने के अलावा और कोई रास्ता नहीं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं के अलावा और कोई रास्ता नहीं, यानी हर सेंटेंस में के अलावा और कोई रास्ता नहीं बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में देयर इज नो अदर वे। देयर इज नो अदर वे मीन के अलावा और कोई रास्ता नहीं। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। देयर इज नो अदर वे प्लस बट प्लस टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स, यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। पैसे देने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। देयर इज नो अदर वे बट टू गिव मनी। देयर इज नो अदर वे बट टू गिव मनी। चुप रहने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। देयर इज नो अदर वे बट टू क्वाइट। देयर इज नो अदर वे बट टू क्वाइट। भाग जाने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। देयर इज नो अदर वे बट टू एस्केप। देयर इज नो अदर वे बट टू एस्केप। बर्दाश्त करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। देयर इज नो अदर वे बट टू टॉलरेट। देयर इज नो अदर वे बट टू टॉलरेट। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। झूठ बोलने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। झूठ बोलने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। वो चला गया किया, आप आए किया, सो गया किया। ऐसे जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। लेट मी एक्सप्लेन। हैव या हैज। हैव ये आई वी दे या प्लूरल नेम के साथ यूज होता है, और हैज ये ही शी एट या सिंगुलर नेम के साथ यूज होता है, प्लस सब्जेक्ट प्लस V3 यानी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस क्वेश्चन मार्क, यही वो फार्मूला है। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। वो चला गया किया। हैज ही गॉन। गॉन ये गो का थर्ड फॉर्म है जिसकी मानी है जाना। आप आए किया। हैव यू कम। हैव यू कम। कम ये कम का थर्ड फॉर्म है। सो गया किया। हैव यू स्लिप्ड। स्लिप्ड ये स्लिप का थर्ड फॉर्म है जिसकी मानी है सो जाना। उसने खाना खा लिया किया। हैज ही ईटन। हैज ही ईटन। ईटन ये इट का थर्ड फॉर्म है जिसकी मानी है। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। उन्होंने खेला किया। कभी तो यहाँ आया करो। कभी तो इंग्लिश बोला करो। कभी तो मुझे कॉल किया करो। इन जुमलों को गौर से देखो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। ऐसे जुमले हमें रोज़ बोलने या सुनने को मिलते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कभी तो, यानी हर सेंटेंस में कभी तो कॉमन है जो बार बार रिपीट हो रहा है हर जुमले में। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में डू एवर। डू एवर मीन कभी तो। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। लेट मी एक्सप्लेन। डू एवर प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स, यही वो फार्मूला है जिसकी मदद से आप ऐसे जुमले सीख सकते हैं अंग्रेजी जुबान में। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। कभी तो यहाँ आया करो। डू एवर कम हियर। डू एवर कम हियर। कभी तो इंग्लिश बोला करो। डू एवर स्पीक इंग्लिश। डू एवर स्पीक इंग्लिश। कभी तो मुझे कॉल किया करो। डू एवर कॉल मी। डू एवर कॉल मी। कभी तो वक़्त पर सोया करो। डू एवर स्लीप ऑन टाइम। डू एवर स्लीप ऑन टाइम। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। कभी तो वहाँ जाया करो। तुम्हें मुझसे पंगा लेना महंगा पड़ेगा।
پیسہ برباد کرنا اسے مہنگا پڑے گا. دنس جمانا تمہیں مہنگا پڑے گا. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں مہنگا پڑے گا، جو ہر سینٹینس میں بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے، ہر جملے میں کامن ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں will have to pay. will have to pay mean مہنگا پڑے گا. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. let me explain. subject plus will have to plus for plus verb plus ing plus other words. یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ ایسے جملے انگریزی زبان میں سیکھ سکتے ہیں. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. تمہیں مجھ سے پنگا لینا مہنگا پڑے گا. You will have to pay for messing with me. You will have to pay for messing with me. پیسہ برباد کرنا اسے مہنگا پڑے گا. He will have to pay for wasting money. He will have to pay for wasting money. دنس جمانا تمہیں مہنگا پڑے گا. You will have to pay for bossing around. You will have to pay for bossing around. غلط فیصلہ کرنا تمہیں مہنگا پڑے گا. You will have to pay for making wrong decision. You will have to pay for making wrong decision. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. یہاں آنا تمہیں مہنگا پڑے گا. وہ دن دہاڑے چوری کرتا ہے، تم نے اسے دن دہاڑے مار دیا. وہ دن دہاڑے بینک لوٹ رہا تھا. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں دن دہاڑے، یعنی دن دہاڑے ہر سینٹینس میں کامن ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر جملے میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں in broad daylight. in broad daylight mean دن دہاڑے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. let me explain. sentence plus in broad daylight. sentence یہ سچویشن کے حساب سے چینج بھی ہو سکتا ہے اور یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ ایسی جملے انگریزی زبان میں سیکھ سکتے ہیں. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. وہ دن دہاڑے چوری کرتا. He commits theft in broad daylight. He commits theft in broad daylight. تم نے اسے دن دہاڑے مار دیا. You killed him in broad daylight. You killed him in broad daylight. وہ دن دہاڑے بینک لوٹ رہا تھا. He was robbing the bank in broad daylight. He was robbing the bank in broad daylight. میں نے اسے دن دہاڑے پکڑ لیا. I caught him in broad daylight. I caught him in broad daylight. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. لوگ دن دہاڑے جرائم کرتے ہیں. تمہیں نہیں لگتا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے؟ تمہیں نہیں لگتا کہ وہ اس کام کے قابل نہیں ہے؟ تمہیں نہیں لگتا کہ ہم غلط جگہ آ گئے ہیں؟ ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں تمہیں نہیں لگتا کہ، یعنی ہر سینٹینس میں تمہیں نہیں لگتا کہ کامن ہے جو بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے ہر جملے میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ڈونٹ یو تھنک دیٹ. ڈونٹ یو تھنک دیٹ مین تمہیں نہیں لگتا کہ. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. لیٹ می ایکسپلین. ڈونٹ یو تھنک دیٹ پلس سینٹینس. سینٹینس یہ سچویشن کے حساب سے ہوگا اور ڈونٹ یو تھنک دیٹ مین تمہیں نہیں لگتا کہ. یہی وہ فارمولا ہے جس کی مدد سے آپ ایسے جملے انگریزی زبان میں سیکھ سکتے ہیں. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. تمہیں نہیں لگتا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے؟ Don't you think that he is telling a lie? Don't you think that he is telling a lie? تمہیں نہیں لگتا کہ وہ اس کام کے قابل نہیں ہے؟ Don't you think that he is not fit for this job? Don't you think that he is not fit for this job? تمہیں نہیں لگتا کہ ہم غلط جگہ آ گئے ہیں؟ Don't you think that we have reached wrong address?
Don't you think that we have reached wrong address? تمہیں نہیں لگتا کہ اس نے دھوکہ دیا. Don't you think that he has deceived? Don't you think that he has deceived? اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تمہیں نہیں لگتا کہ وہ پریشان ہے؟ اس نے جان بوجھ کر ہمیں دھوکہ دیا. میں نے جان بوجھ کر تمہیں چوٹ نہیں پہنچائی. تم نے جان بوجھ کر سچ چھپایا. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ایسے جملے ہمیں روز بولنے یا سننے کو ملتے ہیں اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں جان بوجھ کر، یعنی جان بوجھ کر ہر سینٹنس میں کامن ہے جو ہر جملے میں بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ڈیلیبریٹلی. ڈیلیبریٹلی مین جان بوجھ کر. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. لیٹ می ایکسپلین. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب. ہیلپنگ ورب یہ سبجیکٹ کے مطابق ہوگا پلس ڈیلیبریٹلی پلس مین ورب. مین ورب یہ چینج بھی ہو سکتا ہے ٹینس کے مطابق پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Here are some examples for better understanding. میں نے جان بوجھ کر تمہیں چوٹ نہیں پہنچائی. I didn't deliberately hurt you. I didn't deliberately hurt you. تم نے جان بوجھ کر سچ چھپایا. You deliberately hide the truth. You deliberately hide the truth. اس نے جان بوجھ کر تمہارے بارے میں پوچھا. He deliberately asked about you. He deliberately asked about you. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. اس نے جان بوجھ کر تمہیں نہیں بتایا. اس نے جان بوجھ کر تمہیں نہیں بتایا. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس.